अस्सलाम वालेकुम साथियों। आज हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में एक पुरानी कहानी बताऊंगी जिसमें दुनिया का पहला कत्ल कैसे हुआ, कैसे दफनाने का इल्म मालूम हुआ और भाई के कत्ल का भयानक अंजाम मालूम होगा। पूरे अर्ज पर इंसानी ज़िंदगी की इब्तिदा दो नेक शख्सियतों से हुई, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो ज़मीन पर सबसे पहले इंसान और पहले नबी थे, और उनकी ज़ौजा हज़रत हवा अलैहिस्सलाम जो पहली खातून थी। उनकी औलाद में दो बेटे भी शामिल थे, एक का नाम हाबील और दूसरे का काबील। हाबील उम्र में छोटा था, वो बेहद शरीफ, मिलनसार और हंसमुख था। इसके बरक्स उसका बड़ा भाई काबील खुद गर्द और तल्ख मिजाज नौजवान था। दोनों लड़के जवान हुए तो उन्हें जरिए माश की फिक्र हुई। काबील ने खेती बाड़ी इख्तियार कर ली और हाबील छोटा भाई चरवाहा बन गया। उनके वालिदैन ने फिर उनकी शादी ब्याह के बारे में सोचना शुरू किया। चुनाचा दोनों लड़कों के रिश्ते तय कर लिए गए। हाबील के लिए जिस लड़की को मुंतखब किया गया वो बहुत हसीन और जमील थी, मगर काबील की होने वाली बीवी की ज़ाहिरी शक्ल सूरत निस्बतन अच्छी ना थी। बड़ा भाई काबील को ये बात सख्त नागवार गुजरी। वो अपने छोटे भाई से खार खाकर हसरत की आग में जलने लगा। नजराने से झगड़े का फैसला। जूं जूं शादी के दिन करीब आते गए, तू तू काबील के मिजाज का पारा ऊपर चढ़ता गया। छोटे भाई और वालिदैन से उसके ताल्लुकात बिगड़ते चले गए। एक दिन उसने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से निहायत तल्ख अंदाज में साफ साफ कह दिया कि खूबसूरत लड़की की हाबील से शादी करने का मतलब ये है कि आपको हाबील से ज्यादा मोहब्बत है। उसने धमकी दी कि वो ऐसा हरगिज नहीं होने देगा। हालात बिगड़ते देखकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेहद परेशान हुए। उनकी दिली आरज़ू थी कि वो मामला खुश उसलूबी से तय हो जाए। चुनाचा इस तकलीफदा झगड़े को निपटाने के लिए उन्होंने एक तजवीज़ पेश की। उस ज़माने में ये रिवाज था कि लोग अपनी कीमती अमलाक को अल्लाह ताला के हुजूर बतौर नजराना पेश किया करते थे। नजराने की ये चीज़ें किसी ऊंची जगह पर रख दी जाती थीं। फिर आसमान से आग का एक शोला नमूदार होता और जिस शख्स की नज़र अल्लाह ताला को मंजूर होती उसे वो शोला निगल जाता। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने ये मशवरा दिया कि दोनों बेटे अपने अपने नजराने अल्लाह ताला के हुजूर पेश करें, और जिस बेटे का नजराना अल्लाह कबूल कर ले उसी से खूबसूरत लड़की की शादी की बात पक्की हो जाए। ये तजवीज़ दोनों बेटों ने कबूल कर ली। हाबील सीधा सादा और नेक सीरत चरवाहा था। उसने अपने रेवड़ में से नजराने के लिए सबसे उम्दा बकरा चुन लिया। बड़ा भाई काबील अक्खड़ और कम पहन किसान था। वो अपने खेत पर चला गया और रद्दी किस्म का गल्ला नजराने के लिए निकाल लाया। दोनों भाइयों ने अपने अपने नजराने ऊंची जगहों पर रख दिए और बेताबी से नतीजे का इंतजार करने लगे। इतने में आसमान से आग का शोला नमूदार हुआ और देखते ही देखते हाबील के बकरे पर लपक कर उसे निगल गया। काबील का गला सड़ा गला जूं का तूं पड़ा रहा। इससे ये बात वाज़िया हो गई कि अल्लाह ताला ने हाबील का नजराना कबूल कर लिया और काबील का मुस्तरद कर दिया। नजराने की कबूलियत में हाबील की जीत का मतलब ये निकला कि खूबसूरत लड़की से उसकी शादी की बात पक्की हो गई। अब तल्ख कलामी और ठोंस की धमकी। अब बात तल्ख कलामी और ठोंस तक चली गई। काबील के नजराने की कबूलियत के बाद सारा झगड़ा खत्म हो जाना चाहिए था, मगर ऐसा ना हुआ। मामला बरक्स और संगीन सूरत हाल इख्तियार करता चला गया। बड़े भाई काबील ने छोटे भाई हाबील के नजराने की कबूलियत को अपनी तौहीन समझा। उसके दुख, इस्तराब और गुस्से में मजीद इजाफा होता चला गया। वो आपे से बाहर हो गया। हाबील की तरफ मुश्तिल निगाहों से देखते हुए वो ललकार उठा, मैं किसी रोज तुम्हें खत्म ही कर दूंगा। तुम अपने इरादे में हरगिज कामयाब ना हो सकोगे। हाबील बड़े तहम्मुल से बोला, तुम मेरे खिलाफ जो चीज चाहे करते फिरो, मैं तो भाई के खिलाफ लड़ने से रहा।
اگر اللہ تعالیٰ نے میرا نذرانہ قبول فرما لیا اور تمہارا مسترد کر دیا تو بھلا اس میں میرا کیا قصور ہے؟ نذرانے کی قبولیت نیت پر موقوف ہے۔ اللہ تعالیٰ کو دھونس، دھمکی اور طاقت کا استعمال بالکل پسند نہیں۔ بڑا بھائی قابیل غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ اس نے چیخ کر کہا، اگر تمہاری شادی حسین لڑکی سے اور میری بدصورت لڑکی سے ہو گئی تو تمہاری اولاد میری اولاد کو دیکھ کر غرور اور فخر سے اترایا کرے گی۔ میں اس ستم ظریفی کو کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا۔ حابیل نے اسے بہتر سمجھایا مگر سب بے سود نکلا۔ اسے اس روز قابیل کے سر پر بھوت سوار تھا۔ معاملہ حد سے بڑھتا ہوا دیکھ کر چھوٹا بھائی حابیل سہم گیا۔ صلح صفائی کی خاطر وہ چپکے سے ادھر ادھر کھسک کر قابیل کی نظروں سے اوجھل رہنے لگا۔ بھائی کا سفاکانہ قتل۔ قابیل غم و غصہ اور حسد و انتقام کی آگ میں بری طرح جل رہا تھا۔ آخر اس نے فیصلہ کر لیا کہ اسے اپنے بھائی کو فوراً مار ڈالنا چاہیے، مگر مشکل یہ تھی کہ اسے قتل کرنے کا کوئی طریقہ سجھائی نہ دیتا تھا، کیونکہ خطۂ زمین پر ابھی تک قتل کی کوئی واردات نہیں ہوئی تھی۔ دفعتاً شیطان انسان کی شکل میں نمودار ہوا۔ وہ ایک ہاتھ میں مرغ تھامے ہوا تھا۔ اس نے مرغ زمین پر لٹا دیا اور پھر ایک پتھر اس کے سر پر دے مارا۔ بیچارہ مرغ لہو لہان ہو کر وہیں ختم ہو گیا۔ قابیل یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ اسے جان سے مارنے کا فن سمجھ آ گیا، چنانچہ اب مناسب وقت کی تلاش میں رہنے لگا۔ ایک رات حابیل گہری نیند سویا ہوا تھا۔ قابیل نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ، جھٹ سے ایک بڑا سا پتھر اٹھایا اور بھائی کے سر پر دے مارا۔ بیچارہ حابیل وہیں ڈھیر ہو گیا۔ خطۂ زمین پر یہ پہلا انسانی قتل تھا، اور تھا بھی کس قدر بھیانک کہ مقتول اور قاتل آپس میں سگے بھائی تھے۔ لاش ٹھکانے لگانے کا معاملہ۔ حابیل کی خون آلود لاش ابھی وہیں پڑی تھی۔ حابیل اس کے پاس پریشان کھڑا تھا۔ اسے یہ خیال ستانے لگا کہ اس نے کوئی بہت ہی بری حرکت کر ڈالی۔ اسے اپنے کیے پر سخت ندامت اور تشویش محسوس ہو رہی تھی۔ وہ بہت پشیمان تھا۔ اسے کچھ سجھائی نہ دیتا تھا کہ لاش کو کیسے ٹھکانے لگایا جائے۔ اسی شش و پنج نے لاش کندھے پر اٹھا لی اور مارا مارا پھرنے لگا۔ کچھ عرصے بعد لاش سے بدبو چھوٹنے لگی۔ اس سے قابیل اور بھی پریشان اور ہراساں ہوا۔ ادھر لاش کی بدبو بڑھتی چلی جا رہی تھی، ادھر اس کے ضمیر کی ملامت بھی شدید ہوتی چلی جا رہی تھی۔ اس نے ایسے محسوس کیا جیسے وہ اپنے حواس اور توازن کھو رہا ہے۔ ہراسیں عالم میں یوں پھرتے پھراتے اس نے دو کووں کو لڑتے دیکھا۔ شدید جھڑپ کے بعد ایک کوا زخمی ہو کر گر پڑا اور تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ قاتل کوے نے چونچ سے فوراً ایک گڑھا کھودا، مردہ کوے کو گھسیٹ کر اس میں دبا دیا اور پھر پھرس سے اڑ کر نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ قابیل ساری بات سمجھ گیا۔ اس نے فوراً ایک بڑا سا گڑھا کھودا اور بھائی کی لاش کو اس میں دفن کر دیا۔ جب حابیل پراسرار طور پر اچانک غائب ہو گیا تو والدین کو سخت تشویش ہوئی۔ ایک دن حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل سے بھائی کی گمشدگی کے بارے میں پوچھا تو وہ بہت برہم ہوا۔ اس نے بڑے گستاخ انداز میں جواب دیا، مجھے کیا پتا، کیا آپ نے مجھے حابیل کا دربان سمجھ رکھا ہے کہ مجھے اس کی ہر حرکت کا علم ہو؟ حضرت آدم علیہ السلام بہت ہی دانا نبی تھے۔ دراصل انہیں اپنے مجرم بیٹے کی کرتوتوں کے بارے میں سب کچھ معلوم ہو چکا تھا۔ پیارے بیٹے کی المناک جدائی سے ماں باپ رنج و الم کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ اس دردناک سانے کے بعد کسی نے انہیں مسکراتے نہ دیکھا۔ قاتل کا عبرت ناک انجام۔ بھائی کی لاش ٹھکانے لگانے کے بعد قابیل کی حالت اور بگڑ گئی۔
اس کے اضطراب اور وحشت میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ وہ بے حد افسردہ اور گھٹا گھٹا سا رہنے لگا۔ اسے رات دن معصوم بھائی کی یاد ستانے لگی۔ اپنے کیے پر ندامت اور پشیمانی سے اس کا برا حال ہوتا جاتا تھا۔ اس نے باپ کی نافرمانی کی تھی اور اپنے چھوٹے بھائی کو بلا وجہ قتل کر ڈالا تھا۔ اس کی زندگی سے سکھ چین ہمیشہ کے لیے رخصت ہو چکے تھے۔ اس کے چہرے سے خوفناک وحشت ٹپکتی تھی۔ وہ دیوانوں کی طرح ادھر ادھر ٹکرے مارتا پھرتا تھا۔ لوگ اس کی بھیانک شکل و صورت سے خوف کھاتے تھے۔ وہ جدھر سے بھی گزرتا اس پر آوازیں کسی جاتی اور پتھر پھینکے جاتے۔ اس کی زندگی سراپے عذاب بن چکی تھی۔ پھر ایک دن کیا ہوا کہ ایک شریر لڑکے نے ایک بڑا سا پتھر بڑے زور سے اس پر دے مارا۔ پتھر اس کے سر پر لگا اور خون کے فوارے پھوٹ پڑے۔ اس کے منہ سے ایک بھیانک چیخ نکلی اور وہ دھڑام سے زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ دم توڑنے کے بعد بھی اس کے سر سے خون مسلسل بہتا رہا۔ یوں قاتل اپنے عبرتناک انجام کو جا پہنچا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ امید ہے کہ آپ کو مفید معلومات بہت ہی آسان الفاظ